السلام علیکم. السلام علیکم پاکستان پیارے پاک، میری آواز جہاں جہاں تک سنی جا رہی ہے، زمین کے اوپر، آسمان کے نیچے، پہاڑوں میں، دریاؤں میں، سمندروں میں، صحراؤں میں، یا پھر آپ سن رہے ہیں مجھے چلتے پھرتے، ہنستے ہنساتے، ناچتے گاتے، یا پھر ڈرامہ کے دوران، آپ کو کہوں گا ویلکم، خوش آمدید، جے ہند، اپہر آلے آنے ورسالن مر.